नाज़रीन कराम अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हम लोग पढ़ रहे हैं जनाब मुफ्ती अकमल मदनी साहब की मशहूर ज़माना किताब सरफ़ी व नहवी तराकीब पर मुश्तमिल अत-तरकीब। और अब तक हमारे सबक नंबर 10 तक जो है वो मुकम्मल हो चुके हैं। सबक नंबर 11 का सिलसिला चल रहा है और अब तक जो है तकरीबन मैं 7 क्लिप बना चुका हूँ। ये 8वां क्लिप है। कायदा नंबर 6 के तहत जो मश्क है हम लोग आज उस मश्क का आगाज़ कर रहे हैं। उस मश्क की जो पहली तरकीब है वो है शुर्बुल खमरी हरामुन। बहुत आसान सी तरकीब है। जो कवाइद हमने अभी पढ़े हैं और इससे पहले जो कवाइद हमने पढ़े थे तो उसकी रोशनी में हम इसको बहुत आसानी से जो है वो हल कर सकते हैं। देखें ये शुर्बुन था और फिर उसके बाद जो है हमने क्या किया, इसको जो है वो मुदाफ किया किसकी तरफ, अल खमरी की तरफ। ये शुर्बुन क्या है, पहले हम लोग इसको इस तरह से देखेंगे कि ये मारफा है या नकीरा। तो हमने इसके ऊपर गौर किया तो ये है नकीरा। अच्छा नकीरा क्यों है? क्योंकि इसमें मारफा की कोई अलामत मौजूद नहीं है, ना ये मुअर्रफ बिल लाम है, ना ही ये जो है वो इसमें अलम है, ना ही ये इसमें इशारा है। और ये है कि हम अगर मानवी एतबार से देखें तो ये मस्दर भी है, तो इस वजह से भी हमने जो है, और नकीरा है तो इस वजह से हमने देखा कि ये पहला नकीरा है। और अल खमरी ये मुअर्रफ बिल लाम है, इस वजह से ये क्या है, ये मारफा है। तो पहला नकीरा अगर हमें मिल गया और दूसरा मारफा मिल गया तो हम लोगों ने तरकीब करनी है क्या, मुदाफ मुदाफ इलैह की तरकीब हमने करनी है। एक बात तो ये। दूसरा ये कि ये जो शुर्बुन है ये मस्दर है और मस्दर का आपको पता है कि फ़ाइल भी होता है और मफ़ऊल भी हो सकता है। अगर तकाजा करे तो मफ़ऊल भी हो सकता है। तो शुर्बुन शुर्बु मुदाफ और अल खमरी मुदाफ इलैह फ़ाइल, फिर मुदाफ अपने मुदाफ इलैह से मिलकर मुरक्कब इजाफी होकर आपने इसको बना देना है मुब्तदा। और अब आपने हरामुन जो है ना इसके आगे आपने इसको उसी तरीके से आपने बना देना है खबर। फिर मुब्तदा अपनी खबर से मिलकर जुमला इस्मिया खबरिया हो गया। तरकीब नंबर 2 पर आ जाए। हर्बुल मरई मिनल जिहादी कबीहुन। ठीक है, मर्द का जिहाद से भागना ये बहुत बुरी बात है। ठीक है, तरकीब नंबर 2 है। इसका तर्जुमा मैंने आपको बता दिया आसानी के लिए। ये हरमुन जो है ये है मसदर, और जैसे कि मैंने आपको बता दिया कि मसदर का फ़ाइल भी होता है। अच्छा ये नकीरा है। क्यों नकीरा है? क्योंकि मारफा की इसमें कोई अलामत मौजूद नहीं है। अल मरई ये मारफा है। क्यों मारफा है? क्योंकि ये मुअर्रफ बिल लाम है, अलिफ लाम इस पर दाखिल है। तो अब हम लोग वैसे ही जैसे हमने पहले तरकीब की ना, इसकी भी तरकीब बिल्कुल वैसे ही हम लोग कर देंगे। यहाँ पर हम लोग कह देंगे हरबू ये मुदाफ और अल मरई मुदाफ इलैह, लेकिन मुदाफ इलैह फ़ाइल। फिर ये अरबू मुदाफ अपने मुदाफ इलैह फ़ाइल, और फिर इस तरह से मिन अरफजर और अल जिहादी। ठीक है, तो अल जिहादी इसका मजरूर, जार अपने मजरूर से मिलकर ये अरबुन मज़दर का ज़र्फ़ लग़्व हो जाएगा। फिर हरबुन मज़दर अपने मुदाफ इलैह फ़ाइल और ज़र्फ़ लग़्व से मिलकर ये बन जाएगा मुब्तदा। और फिर कबीहुन ये सिफत मुशब्बा का सीगा है। ऐसी तराकीब पहले कई हम लोग कर चुके हैं। फ़ईलुन समीउन अलीमुन खबीरुन, है ना। तो ये सिफत मुशब्बा का वज़न है। तो हम लोग इसकी तरकीब कैसे करेंगे, इसको पहले शिव जुमला बनाएंगे। जैसे कि कबीउन सीगा वाहिद मुज़क्कर सिफत मुशब्बा, इसमें हुआ ज़मीर मरफू मुत्तसिल मुस्ततर, राजे बसुए मुब्तदा इसका फ़ाइल। फिर ये सिफत मुशब्बा अपने फ़ाइल से मिलकर शिव जुमला इसमें होकर ये क्या बन जाएगा, ये बन जाएगा मुब्तदा की खबर। और फिर मुब्तदा अपनी खबर से मिलकर जुमला इस्मिया खबरिया हो गया। तरकीब नंबर 2 भी हो गई। अब तरकीब नंबर 3 पर आ जाते हैं। बहुत आसान है। नज़रु अजनबी जिन अला अजनबी जतिन ममनूउन फिल इस्लामी। नज़रु मस्दर मुदाफ, अजनबी जिन ये बन जाएगा मुदाफ इलैह फ़ाइल, और अला हरफ जर अजनबीयतिन मजरूर, जार अपने मजरूर से मिलकर मस्दर का ज़र्फ़े लफ़्ज़। फिर मस्दर अपने मुदाफ इलैह फ़ाइल और ज़र्फ़े लफ़्ज़ से मिलकर शिब जुमला इसमें, ये बल्कि शिब जुमला नहीं, मुदाफ इलैह फ़ाइल और ज़र्फ़े लफ़्ज़ से मिलकर ये बन जाएगा मुब्तदा। और फिर ममनूउन फिल इस्लामी, ममनूउन बरवज़्न मफ़ऊलुन,
مفعول کا اس میں مفعول کا صیغہ ہے، تو ممنوع صیغہ واحد مذکر اس میں مفعول، اس میں ہوا ضمیر مرفوع متصل مستتر راجع بسوئے مبتدا اس کا نائب الفاعل، کیونکہ اس میں مفعول میں سے ہم لوگ جو ضمیر نکالتے ہیں اس ضمیر کو ہم بناتے ہیں کیا؟ نائب الفاعل۔ تو ہم لوگ کہہ دیں گے ممنوع صیغہ واحد مذکر اس میں مفعول، اس میں ہوا ضمیر مرفوع متصل مستتر راجع بسوئے مبتدا اس کا نائب الفاعل، فی حرف جر الاسلامی مجرور، جار اپنے مجرور سے مل کر یہ بن جائے گا اس میں مفعول کا ظرف لفظ، اس میں مفعول اپنے نائب الفاعل اور ظرف لفظ سے مل کر شبہ جملہ اسمیہ ہو کر بن جائے گا مبتدا کی خبر، اور پھر مبتدا اپنی خبر سے مل کر جملہ اسمیہ خبریہ ہو جائے گا۔ ترکیب نمبر 3 بھی ہو گئی۔ ترکیب نمبر 4 پر آ جاتے ہیں کہ اکل الربا سبب عظیم لدخول النار، سود کا کھانا جہنم میں جانے کا بہت بڑا ایک سبب ہے۔ اکلو یہ بن جائے گا کیا؟ مصدر ہے، اس کا معنی کھانا ہے، یہ بن جائے گا مضاف، اور الربا یہ بن جائے گا مصدر کا مضاف الیہ فاعل۔ سبب عظیم ان کو چھوڑ کر آپ آ جائیں لدخول النار پر، لام حرف جر، دخول مضاف، الناری مضاف الیہ، مضاف اپنے مضاف الیہ سے مل کر مرکب اضافی ہو کر لام حرف جر کا مجرور، پھر جار اپنے مجرور سے مل کر یہ بن جائے گا مصدر کا ظرف لفظ، پھر مصدر اپنے مضاف الیہ فاعل اور ظرف لفظ سے مل کر بن جائے گا مبتدا، اور سبب عظیم کی ترکیب بہت آسان ہے، سبب کو آپ بنا دیں موصوف، کیونکہ یہ نکرہ ہے اور عظیم بھی نکرہ ہے، دو نکرہ اکٹھے آ جائیں تو ہم نے ترکیب کرنی ہوتی ہے موصوف صفت کی، تو ہم کہہ دیں گے سبب موصوف اور عظیم اس کی صفت، موصوف اپنی صفت سے مل کر مرکب توصیفی ہو کر یہ بن جائے گا مبتدا کی خبر، اور پھر مبتدا اپنی خبر سے مل کر جملہ اسمیہ خبریہ ہو گیا۔ ترکیب نمبر 4 بھی ہو گئی۔ اب ترکیب نمبر 5 پر آ جاتے ہیں ہم لوگ۔ ترکیب نمبر 5 ہے قتل زید جارہ من السکین سبب القصاص، یعنی زید کا اپنے پڑوسی کو قتل کرنا چھری سے یہ قصاص کا سبب ہے، اس پر قصاص بنتا ہے، ٹھیک ہے، یہ اس کا ترجمہ ہو گیا۔ قتل زیدن میں قتل مضاف ہے اور زیدن مضاف الیہ فاعل ہے، مصدر مضاف، قتل مصدر مضاف اور زیدن مضاف الیہ فاعل، جارہ ہو جارہ مضاف اور ہو ضمیر مضاف الیہ، پھر مضاف اپنے مضاف الیہ سے مل کر مرکب اضافی ہو کر قتل مصدر کا بن جائے گا مفعول بہ، من السکینی میں من حرف جر اور السکینی یہ بن جائے گا مجرور، جار اپنے مجرور سے مل کر مصدر کا کیا بن جائے گا؟ ظرف لفظ، پھر یہ مصدر اپنے مضاف الیہ فاعل اور اپنے مفعول بہ اور ظرف لفظ سے مل کر بن جائے گا مبتدا۔ سبب القصاصی میں سبب نکرہ ہے، القصاصی معرفہ ہے، پہلا نکرہ ہو دوسرا معرفہ ہو تو مرکب اضافی کی ترکیب کرتے ہیں، تو ہم لوگ اس کو کہہ دیں گے سبب مضاف اور القصاصی مضاف الیہ، پھر مضاف اپنے مضاف الیہ سے مل کر مرکب اضافی ہو کر یہ بن جائے گا کیا؟ یہ بن جائے گا مبتدا کی خبر، اور پھر مبتدا اپنی خبر سے مل کر جملہ اسمیہ خبریہ ہو جائے گا۔ ترکیب نمبر 5 بھی ہو گئی۔ ترکیب نمبر 6 پر آ جاتے ہیں۔ ضرب استاذن تلمیذہ رحمۃ، یہاں پہ ضرب مضاف مصدر مضاف اور استاذن یہ بن جائے گا کیا؟ مضاف الیہ فاعل، تلمیذہ میں تلمیذہ یہ بن جائے گا مضاف اور ہو ضمیر مضاف الیہ، مضاف اپنے مضاف الیہ سے مل کر مرکب اضافی ہو کر یہ بن جائے گا ضرب مصدر کا ظرف لفظ، ضرب مصدر کا مفعول بہ، ضرب مصدر اپنے مضاف الیہ فاعل اور مفعول بہ سے مل کر بن جائے گا مبتدا، اور رحمت یہ بن جائے گا اس کی خبر، اور پھر مبتدا اپنی خبر سے مل کر جملہ اسمیہ خبریہ ہو گیا۔
ترکیب نمبر 6 مکمل. ترکیب نمبر 7 پر آ جاتے ہیں. آسان ہے. کفا باللہ شہیدن. کفا صیغہ واحد مذکر غائب فعل ماضی مثبت معروف با حرف جر زائد اللہ ہی یہ بن جائے گا کیا؟ یہ بن جائے گا ذوالحال. اور شہیدن یہ بن جائے گا حال. پھر ذوالحال اپنے حال سے مل کر کفا فعل کا فاعل، کفا فعل اپنے فاعل سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہو گیا. ترکیب نمبر 8 پر آ جائیں. کفا باللہ ولیًّ. کفا صیغہ واحد مذکر غائب فعل ماضی مثبت معروف با حرف جر اللہ، با حرف جر زائدہ اللہ اس میں جلالت ذوالحال اور ولیًّ حال. پھر ذوالحال اپنے حال سے مل کر یہ بن جائے گا کفا فعل کا فاعل، کفا فعل اپنے فاعل سے مل کر یہ بھی بن جائے گا جملہ فعلیہ خبریہ. ترکیب نمبر 8 مکمل. ترکیب نمبر 9 پر آ جاتے ہیں. ترکیب نمبر 9 بھی بہت آسان ہے. کفا باللہ نصیرن. یہاں پہ کفا صیغہ واحد مذکر غائب فعل ماضی مثبت معروف با حرف جر زائدہ، ٹھیک ہے. اور اللہ ہی اس کو آپ بنا دیں ذوالحال اور نصیرن کو آپ بنا دیں حال. پھر ذوالحال اپنے حال سے مل کر کفا فعل کا فاعل، پھر کفا فعل اپنے فاعل سے مل کر یہ بھی بن جائے گا جملہ فعلیہ خبریہ. ترکیب نمبر 10 پر آ جائیں آپ. ترکیب نمبر 10 ہے ما جاءنا من بشیرن. یہاں پہ ما جاء صیغہ واحد مذکر غائب فعل ماضی منفی معروف اور نا ضمیر منصوب متصل تثنیہ و جمع متکلم مفعول بہ من حرف جر زائدہ یہ بھی زائد ہو جائے گا. اور بشیرن جو ہے یہ کیا بن جائے گا؟ یہ بن جائے گا یہ ما جاء فعل کا فاعل، ما جاء فعل اپنے فاعل سے مل کر اور مفعول بہ سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ. ترکیب نمبر 10 بھی الحمدللہ ہماری ہو گئی. ترکیب نمبر 11 پہ ہم لوگ آ جاتے ہیں. ترکیب نمبر 11 ہے یحس منہم من احد. یہاں پہ یحس صیغہ واحد مذکر غائب فعل مضارع مثبت معروف اور من حرف جر ہم مجرور، جار اپنے مجرور سے مل کر یحس فعل کا ظرف لغو اور من حرف جر احد جو ہے یہ بن جائے گا من حرف جر زائدہ، یہ زائدہ ہے، اور احد یہ بن جائے گا یحس فعل کا فاعل. پھر یحس فعل اپنے فاعل سے مل کر اور ظرف لغو سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہو جائے گا. تو الحمدللہ اس طرح سے ہماری جو ہے وہ قاعدہ نمبر 6 کے تحت جو مشق تھی وہ ہماری اختتام پذیر ہو گئی. پیج نمبر جو ہے وہ 62 ہے اور اس طرح سے ہمارا یہ جو ہے وہ کلپ نمبر 8 یہ اپنے اختتام کو پہنچا. مجھے امید ہے یہاں تک کی جو بات ہے وہ آپ کی سمجھ میں آ گئی ہوگی. انشاءاللہ تبارک و تعالی نیکسٹ ٹائم اگلی ویڈیو اگلی کلاس کے ساتھ ملاقات ہوگی. جب تک آپ اپنا بہت خیال رکھیے گا. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.